मुजफ्फरगढ़ में कौमी असम्बली की नशिस्त पर ज़मनी इलेक्शन का शेड्यूल मुअत्तल कर दिया गया। नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया। इलेक्शन कमीशन ने 17 जुलाई 2025 को जारी नोटिफिकेशन मुअत्तल कर दिया है। लाहौर हाईकोर्ट के हुक्म पर इंतखाबी शेड्यूल मुअत्तल किया गया है। आपको बताएं, अदालत आलिया के मजीद हुक्म तक ज़मनी इंतखाब मुलतवी रहेगा। लाहौर हाईकोर्ट में जमशेद अहमद बनाम इलेक्शन कमीशन केस की समाअत जारी है। केस का फैसला आने के बाद इलेक्शन कमीशन अगले लाहे अमल का ऐलान करेगा। आपको अपडेट करें, मुजफ्फरगढ़ में कौमी असम्बली के नशिस्त पर ज़िमनी इलेक्शन का शेड्यूल मुअत्तल, नोटिफिकेशन जारी। इलेक्शन कमीशन ने 17 जुलाई 2025 को जारी नोटिफिकेशन मुअत्तल कर दिया। लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म पर इंतखाबी शेड्यूल मुअत्तल किया गया। अदालत आलिया के मजीद हुक्म तक ज़िमनी इंतखाब मुलतवी रहेगा। लाहौर हाई कोर्ट में जमशेद अहमद बनाम इलेक्शन कमीशन केस की समाअत जारी है। केस का फैसला आने के बाद इलेक्शन कमीशन अगले लाहे अमल का ऐलान करेगा। आपको बताएं, मुजफ्फरगढ़ में कौमी असम्बली की नशिस्त पर ज़मनी इलेक्शन का शेड्यूल मुअत्तल कर दिया गया है। नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। अहम खबर है, इलेक्शन कमीशन ने 17 जुलाई 2025 को जारी नोटिफिकेशन मुअत्तल कर दिया। लाहौर हाईकोर्ट के हुक्म पर इंतखाबी शेड्यूल मुअत्तल किया गया। अदालत आलिया के मज़ीद हुक्म तक ज़मनी इंतखाबात मुलतवी रहेगा। लाहौर हाईकोर्ट में जमशेद अहमद बनाम इलेक्शन कमीशन की केस की समाअत जारी है। केस का फैसला आने के बाद इलेक्शन कमीशन अगले लाहे अमल का ऐलान करेगा। मुजफ्फरगढ़ से अपडेट करें, मुजफ्फरगढ़ में कौमी असम्बली की नशिस्त पर ज़मनी इलेक्शन का शेड्यूल मुअत्तल कर दिया गया है। मुजफ्फरगढ़ सूबाई हल्का 269 के ज़िमनी इंतखाब में बड़ी तब्दीली। मुस्लिम लीग नून ने इकबाल पताफी को उम्मीदवार ऐलान करके टिकट जारी नहीं किया। इकबाल खान पताफी का टिकट न मिलने पर आज़ाद हैसियत से इलेक्शन में हिस्सा लेने का ऐलान। पीपल्स पार्टी के मियां अलमदार कुरैशी के इस्तीफा देने पर हल्के में 23 नवंबर को इलेक्शन होगा। अहम खबर है मुजफ्फरगढ़ से। मुजफ्फरगढ़ सूबाई हल्का 269 के ज़मनी इंतखाबात में बड़ी तब्दीली सामने आई है। मुस्लिम लीग नून ने इकबाल पताफी को उम्मीदवार ऐलान करके टिकट जारी नहीं किया। इकबाल खान पताफी का टिकट ना मिलने पर आज़ाद हैसियत से इलेक्शन में हिस्सा लेने का ऐलान है। पीपल्स पार्टी के मियां अमलदार कुरैशी के इस्तीफा देने पर हल्के में 23 नवंबर को इलेक्शन होगा। आपको अपडेट करें, मुजफ्फरगढ़ में सूबाई हल्का 269 के ज़मनी इंतखाबात में बड़ी तब्दीली। मुस्लिम लीग नून ने इकबाल पताफी को उम्मीदवार ऐलान करके टिकट जारी नहीं किया। इकबाल पताफी का टिकट ना मिलने पर आज़ाद हैसियत से इलेक्शन में हिस्सा लेने का फैसला है। पीपल्स पार्टी के मियां अलमदार कुरैशी के इस्तीफा देने पर हल्का में 23 नवंबर को इलेक्शन होगा। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने हल्का PP 87 मियांवाली 3 के ज़मनी इंतखाबात का शेड्यूल जारी कर दिया है। PP 87 में ज़मनी इंतखाबात 23 नवंबर को मुनक्किद होगा। नोटिफिकेशन जारी होते ही हल्के में सियासी सरगर्मियां तेज हो गई हैं। आपको अपडेट करें, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने हल्का PP 87 मियांवाली 3 के ज़मनी इंतखाबात का शेड्यूल जारी कर दिया। हल्का PP 87 में ज़मनी इंतखाब 23 नवंबर को मुनक्किद होगा। नोटिफिकेशन जारी होते ही हल्के में सियासी सरगर्मियां तेज हो गई। आपको अपडेट करें, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने हल्का PP 87 मियांवाली 3 के ज़मनी इंतखाबात का शेड्यूल जारी कर दिया। हल्का PP 87 में ज़मनी इंतखाब 23 नवंबर को मुनक्किद होगा। आगे बढ़े, आपको बताएं, मुल्तान की फजा जहर आलूद, सांस लेना मुहाल होने लगा। 233 एयर क्वालिटी इंडेक्स के साथ मुल्तान आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में दूसरे नंबर पर। शहर औलिया की खतरनाक फजाई आलूदगी के पेश नज़र तिब्बी माहिरीन की शहरियों को मास्क के इस्तेमाल की हिदायत। मज़ीद तफसीलात के लिए हमें ज्वाइन किया है सलमान ज़मीन ने। सलमान, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, मुल्तान शहर जो है वो आज उसकी फिजा आज भी जो है वो जहर उगल रही है और सुबह तक जो फिजा का एयर क्वालिटी इंडेक्स वो चौथे नंबर पर था पूरे पाकिस्तान में। अब वो दिन के तीसरे पहर जो है वो अब इस वक्त दूसरे नंबर पर आ चुका है और इस वक्त मुल्तान की फिजा जो है पूरे पाकिस्तान में आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में इसका दूसरा नंबर है। इसी के साथ साथ हम ये भी देख रहे हैं कि शहरी जो हैं वो इस जहर आलूद फिजा में सांस लेने पर मजबूर हैं और दूसरी जानिब ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से जो भी कार्रवाइयाँ की जा रही हैं वो गैर मुयस्सर साबित हो रही हैं, जिसकी वजह से शहरी जो हैं वो इस वक्त जो ज़िला इंतज़ामिया की कारकर्दगी है उस पर सवालिया निशान उठा रहे हैं।
کہ کارروائیاں کس طرح کی جا رہی ہیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ دوسرا پوائنٹ تو ہے، اور ایئر کوالٹی انڈیکس کیا چیز شو کرتا ہے، وہ ہے ایئر کوالٹی انڈیکس اس وقت 233 شو کر رہا ہے مجموعی طور پر، اور ملتان شہر کے دوسرے علاقوں کی بات کرتے چلیں تو اس میں اس وقت گلگشت کا ایئر کوالٹی انڈیکس جو ہے وہ 286 ہے، اور خانیوال روڈ جو ہے وہ 276 ہے، ممتاز آباد 242 ہے، انڈسٹریل اسٹریٹ 202 ہے، شمس آباد 201 ہے، جبکہ کینٹ ایریا جو ہے وہ 197 پوائنٹس جو ہے وہ شو کر رہا ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ یہ بھی دیکھا جا رہا ہے کہ جو پھیپھڑوں کے امراض میں مبتلا مریض ہیں ان کی تعداد بھی بڑھنا شروع ہو چکی ہے، تو محکمہ صحت کی جانب سے بھی کچھ وارننگز جو ہیں وہ جاری کی گئی ہیں کہ اس وقت جیسے جیسے ایک تو سموک کا خطرہ ہے، پھر دوسری جانب ڈینگی کا خطرہ بھی جو ہے وہ ساتھ ساتھ منڈلا رہا ہے، تو اسی کی پیش نظر ڈاکٹروں کا یہ کہنا ہے کہ گھر کی کھڑکیاں دروازے جو ہیں وہ بند رکھیں، اور خاص طور پہ بچے بزرگ افراد جو ہیں اور جو سانس کی بیماری میں مبتلا لوگ ہیں وہ گھروں سے باہر نہ نکلیں، نکلنا ضروری بھی ہو تو ماسک کا استعمال کو یقینی بنائیں، اور اسی کے ساتھ ساتھ گرم پانی کا بھی استعمال کیا جائے تاکہ جو اس وقت بدلتے موسم کے ساتھ مختلف بیماریاں آ رہی ہیں ان سے بھی بچا جا سکے۔ جی بہت شکریہ، سلمان ضمیر ہمارے ساتھ تھے، تفصیلاً اپڈیٹ کر رہے تھے۔ آپ کو بتائیں میاں والی کی فضائی آلودگی میں آئے روز اضافہ ہونے لگا ہے، ایئر کوالٹی انڈیکس 145 تک پہنچ گئی ہے۔ فضائی آلودگی کے باعث امراض پھیلنے کے خدشات بڑھ گئے ہیں، طبی ماہرین کا احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کا مشورہ ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کریں میاں والی سے، میاں والی کی فضائی آلودگی میں آئے روز اضافہ ہونے لگا، ایئر کوالٹی انڈیکس 145 تک پہنچ گئی۔ فضائی آلودگی کے باعث امراض پھیلنے کے خدشات بھی بڑھ گئے، طبی ماہرین کا احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کا مشورہ۔ خبر ہے میاں والی سے، میاں والی فضائی آلودگی میں اضافہ AQI 145 تک پہنچ چکا ہے۔ آپ کو بتائیں محکمہ موسمیات کی پنجاب کے بیشتر اضلاع میں ہلکی بارشوں کی پیشگوئی، 4 سے 5 نومبر کے دوران پنجاب کے بیشتر اضلاع میں بارش کا امکان ہے۔ PDMA کے مطابق سرگودا اور خوشاب سمیت پنجاب کے کئی علاقوں میں بارش، جبکہ پہاڑی علاقوں میں برف باری کا امکان ہے۔ DG PDMA عرفان علی کاٹھیا کا کہنا ہے بارشوں کے باعث درجہ حرارت میں واضح طور پر کمی واقع ہوگی، ممکنہ بارشوں سے اسموگ میں کمی کے امکانات ہیں۔ آپ کو اپڈیٹ کریں محکمہ موسمیات کی پنجاب کے بیشتر اضلاع میں ہلکی بارشوں کی پیشگوئی، 4 سے 5 نومبر کے دوران پنجاب کے بیشتر اضلاع میں بارش کا امکان۔ PDMA کے مطابق سرگودا اور خوشاب سمیت پنجاب کے کئی علاقوں میں بارش، جبکہ پہاڑی علاقوں میں برف باری کا امکان ہے۔ DG PDMA عرفان علی کاٹھیا کا کہنا ہے بارشوں کے باعث درجہ حرارت میں واضح طور پر کمی واقع ہوئی، ممکنہ بارشوں سے اسموگ میں کمی کے امکانات ہیں۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں ملتان سے غیر قانونی طور پر مقیم افغان باشندوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری، قانون نافذ کرنے والے اداروں نے مزید 25 افغانیوں کو حراست میں لے لیا۔ گرفتار افغانیوں کو آج ملتان سے ترخم بارڈر کے ذریعے افغانستان بھجوایا جائے گا۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے مہر عمران نے۔ مہر عمران بتائیے گا۔ جی بالکل، بات کریں گے افغانیوں کے خلاف جو غیر قانونی طور پر مقیم ہیں، آپریشن چل رہا ہے، اور اس حوالے سے ملتان میں اس وقت تک کی کیا صورتحال ہے، کتنے افغانیوں کو جو ہے وہ پکڑا گیا ہے اور آگے ان کو کس طرح سے جو ہے منتقل کیا جائے گا۔ یہاں سے ملتان سے اس حوالے سے ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ کیا سمجھتے ہیں اب تک کی کارروائیوں کے حوالے سے، کیا کہیں گے اور اس کا مقصد کیا ہے؟ جی بالکل، آپ کو جیسے پتہ ہے کہ اس وقت ہماری پالیسی ہے کہ وہ تمام افغانی جو پاکستان میں بنا کسی پرمٹ اجازت یا POR کے رہ رہے ہیں یا POR پہ رہ رہے ہیں، ان کو جو ہے ہم سب جو ہے نا نشاندہی کر کے اس کے بعد ہم ان کو پک کرتے ہیں، ہولڈنگ سینٹرز میں اپنے لے کے آتے ہیں۔ وہاں پہ پھر نادرہ اور FIA سے ان کی تصدیق کرائی جاتی ہے کہ آیا ان کے پاس ویلڈ ڈاکیومنٹس ہیں، پاکستانی شہریت ہے، یا وہ ویلڈ ویزا پہ یہاں پہ آئی ہوئے ہیں اور ان کے ویزے کی کتنی مدت ابھی باقی ہے۔ تو اس جو ہے کرنے کے بعد ہم پھر جو لوگ اس کرائٹیریا پہ پورے نہیں اترتے تو ان افغانیوں کو ہم نے اب ڈپورٹیشن کا سلسلہ دوبارہ سٹارٹ کیا ہوا ہے۔ ملتان میں کیا صورت ہے؟ اس سلسلے میں ملتان میں ابھی تک ہم نے 25 افغانی
ایسے ہیں جو ہمارے پاس ہولڈنگ سینٹرز میں ہیں، جن کے مینیفیسٹ ریڈی ہیں، جن کے پاس پاکستان کی کوئی شہریت نہیں ہے، ان کو انشاءاللہ آج ہم ڈپورٹ کرنے جا رہے ہیں۔ ملتان میں جو کلین اپ آپریشن ہے وہ چل رہا ہے، اگر کسی کے کوئی ساتھ رہ رہا ہے، کسی کی دکان پہ کسی کے ساتھ منسلک ہے، تو اگر اس نے بھی نہ بتایا تو اس کو بھی جو فوجداری اور قانونی کارروائی کا سامنے سکتا ہے۔ جی شکریہ مہر عمران اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کوٹ ادو کے نجی اسپتال میں ڈائلیسس کے مریضوں میں ایڈز پھیلنے کا معاملہ، ترجمان محکمہ صحت ملتان نے وضاحت دے دی۔ کہا نجی اسپتال میں زیر علاج مریضوں میں ایڈز پھیلنے کا کیس 2 ماہ پرانا ہے۔ اس معاملے پر 5 کے قریب انکوائری کمیٹیاں تشکیل دے دی گئیں۔ کمشنر ڈی جی خان، ڈپٹی کمشنر کوٹ ادو، محکمہ صحت پنجاب، ڈپٹی کمشنر مظفر گڑھ اور محکمہ صحت جنوبی پنجاب نے معاملے کی انکوائریاں کی۔ ایڈز کنٹرول پروگرام اور ہیلتھ کیئر کمیشن کی ٹیمیں بھی اس کیس کو دیکھ رہی ہیں۔ ایڈز پھیلاؤ کیس کی انکوائری رپورٹ محکمہ صحت پنجاب کو ارسال کر دی گئی ہے۔ دوسری جانب ڈی جی خان میں پنجاب فوڈ اتھارٹی کی بڑی کارروائی، 1 ہفتے کی ریکی کے بعد ویئر ہاؤس پر چھاپا مار کر 30,000 لیٹر جعلی کولڈ ڈرنکس طلب کر دی گئیں اور 2 ملزمان گرفتار کر لیے گئے۔ مزید تفصیلات جانیں گے بیورو چیف اقبال صادق سے۔ قادر خان میں پنجاب فوڈ اتھارٹی اور ضلع انتظامیہ کی جانب سے ایک بڑی کارروائی عمل میں لائی گئی ہے صحت دشمن عناصر کے خلاف۔ تفصیلات جاننے کے میرے ساتھ دونوں افسران موجود ہیں۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کے جو ڈی جی ہیں یہاں پہ ساؤتھ پنجاب بانک کے وہ موجود ہیں، اور اے سی ہیڈ کوارٹر نظر حسین قراہی بھی موجود ہیں۔ تو دونوں سے ہم بات کرتے ہیں کہ اس حوالے سے تفصیلات کیا ہے۔ سر مجھے بتائیے گا، ٹائی نیشنل برانڈ کے نام پہ جعلی کولڈ ڈرنک موجود تھیں، یہ تقریباً 30,000 لیٹر جعلی کولڈ ڈرنکس تھیں۔ ان کو ان کے سیمپلز لیے گئے، ان کے سیمپلز کو لیب سے جب ریزلٹس آئے تو وہ بھی جعلی تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ہم نے جو کنسرنڈ اس کی ملٹی نیشنل کمپنیز تھیں ان سے ویریفیکیشن کی تو یہ جعلی جو ہے نا قرار پائی گئی ہیں۔ اور اسی تناظر میں ہم نے نہ صرف یہ تمام کولڈ ڈرنکس آپ دیکھ رہے ہیں ان کو ہم نے ڈسکارڈ کیا ہے، ساتھ ساتھ جو ویئر ہاؤس کا مالک تھا اس کے خلاف مقدمہ بھی درج کرایا گیا ہے اور اس کو موقع سے گرفتار بھی کرایا گیا ہے۔ آج یہ کارروائی ہوئی ہے کولڈ ڈرنکس کی، یہ جعلی کولڈ ڈرنکس ہیں، اس کو لیبارٹری سے بھی ٹیسٹ کرایا گیا ہے اور متعلقہ جو اتھارٹیز ہیں انہوں نے بھی ویریفائی کیا ہے۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی نے مل کے یہ کیا، اور ہم آج پھر دوبارہ اس مافیا کو یہ میسج دینا چاہتے ہیں کہ جو مضر صحت چیزیں معاشرے میں سیل کر رہے ہیں وہ اپنا قبلہ درست کر لیں، نہیں تو ان کے خلاف سخت ایکشن بھی ہوگا، ان کے خلاف قانونی کارروائی بھی کی جائے گی۔ ابھی یہ ویئر ہاؤس کا جو مالک ہے اس تھانہ درامہ میں ان کے خلاف FIR لاج ہوئی ہے، اور نیکسٹ انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے وہ سزا دلائی جائے۔ جی یہ پنجاب فوڈ اتھارٹی اور جو ضلعی انتظامیہ کی ہدایات کی روشنی میں جو اے سی ہیڈ کوارٹر کاروائیاں کر رہے ہیں مل کر، اس موقع پر وہ یہ پیغام بھی دے رہے ہیں کہ نہ صرف اب یہ جرمانے وغیرہ کیے جا رہے ہیں بلکہ ان کے خلاف مقدمات بھی درج کروائے جا رہے ہیں، اور پوری طرح وارننگ دے رہے ہیں وہ تمام صحت دشمن عناصر جو ان چیزوں میں وہ۔ جی بہت شکریہ اقبال صادق اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ آگے بڑھے، آپ کو بتائیں گزشتہ سال کے مقابلے میں رواں سال کپاس کی آمد میں اضافہ ہوا ہے۔ ملک بھر میں کپاس کی مجموعی آمد 44,37,256 بیلز ریکارڈ کی گئی۔ رواں سال ٹیکسٹائل سیکٹر نے 35,90,438 بیلز وصول کی۔ آپ کو اپڈیٹ کریں، گزشتہ سال کے مقابلے میں رواں سال کپاس کی آمد میں اضافہ، ملک بھر میں کپاس کی مجموعی آمد 44,37,256 بیلز ریکارڈ کی گئی۔ تفصیلات سے آگاہ کریں گے سید سہیب بخاری، جی آگاہ کیجیے گا۔ آج کے حوالے سے جو اعداد شمار ہیں وہ اس وقت جاری کر دی گئے۔ پاکستان میں جو کپاس کی مجموعی آمد ہے وہ 40,37,256 بیلز ریکارڈ کی گئی ہیں۔ گزشتہ سال کے مقابلے میں رواں سال کپاس کی جو آمد ہے اس میں اضافہ جو ہے وہ دیکھنے میں آیا، جبکہ گزشتہ سال کے اسی عرصے میں کل آمد 42,51,105 بیلز تھی۔ رواں سال ٹیکسٹائل سیکٹر کی وصولی جو ہے وہ 35,90,438 بیلز جو ہے وہ ریکارڈ کی گئی ہیں، جبکہ ایکسپورٹرز اور ٹریڈز کے حصے میں جو ہے وہ 1,53,000 بیلز جو ہے وہ آئی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ملک بھر میں جو کپاس کا کل سٹاک ہے وہ 6,93,818 بیلز تک جو ہے وہ پہنچ چکا ہے، جبکہ جننگ فیکٹریوں میں 3,81,692 بیلز اور اس کے ساتھ ساتھ 3,12,126 پراپرٹی جو ہے وہ شامل ہے، جبکہ رواں سال اب تک جو فلو ہے وہ 6,41,619 بیلز کا رہا ہے، جبکہ گزشتہ سال 11,79,362 جو ہے وہ تھی۔ تو اس وقت ملک بھر میں 458 جو جننگ فیکٹریز ہیں وہ فعال ہیں۔ تو اس صورتحال میں گزشتہ سال کے مقابلے میں رواں سال جو کپاس کی آمد ہے اس میں اضافہ دیکھنے میں آیا، اور کپاس کی مجموعی آمد جو ہے وہ 44,37,256
256 बेल्स रिकॉर्ड की गई। जी जी, बहुत शुक्रिया सैयद ज़ुहैब बुखारी आपका। मुल्तान में वर्ल्ड सिटी अथॉरिटी के ताउन से 16 नवंबर को एक बाइकर्स रैली का इनेकाद किया जाएगा। ख्वाहिशमंद शुरका के लिए वर्ल्ड सिटी अथॉरिटी की वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन का आगाज कर दिया गया है। रैली में मुल्क भर से मर्द और खवातीन बाइकर्स शिरकत करेंगे। बाइकर्स को अंदरून मुल्तान के तारीखी और सकाफती मकामात की सैर कराई जाएगी और साथ ही उन्हें कदीमी सकाफती खाने भी पेश किए जाएंगे। इस हवाले से मजीद तफसीलात बताएंगी अलिशबा आसिफ। जी बिल्कुल, वर्ल्ड सिटी के इश्तराक से जो है 16 नवंबर को देख लो मुल्तान के नाम से एक इवेंट होने जा रहा है, जिसमें पाकिस्तान भर से जो बाइकर्स हैं इस इवेंट में शिरकत कर सकते हैं, जिसकी रजिस्ट्रेशन भी 15 नवंबर तक जारी है। मजीद मेरे साथ उमैर गजनफर मौजूद हैं, पब्लिक रिलेशन ऑफिसर हैं वर्ल्ड सिटी अथॉरिटी के। इनसे तफसीलात जान लेते हैं कि देख लो मुल्तान में बाइकर्स जो हैं क्या क्या मुल्तान का देख सकेंगे और किस तरह एक्सप्लोर करेंगे मुल्तान को। अंदरून मुल्तान एक्सप्लोर करने के लिए जा रहे हैं। उसमें हम निशात रोड है, साबुन वाली गली है, कफना वाली गली है, इन तमाम जगह का एक्सप्लोर करवाएंगे। और उससे पहले ब्रेकफास्ट का भी, ट्रेडिशनल ब्रेकफास्ट जो है उसका भी एहतमाम किया जा रहा है वर्ल्ड सिटी के ऑफिस में ही, घंटाघर बिल्डिंग के अंदर ही। एक पूरा कॉन्सेप्ट है जो कि मुल्तान की जो ट्रेडिशंस हैं, मुल्तान के जो मामलात हैं, मुल्तान की जो चीज़ें हैं वो दिखाई जाएंगी, मुल्तान का हेरिटेज दिखाया जाएगा। इसका मकसद ये है कि मुल्तान का हेरिटेज जो है वो लोगों तक पहुंचे कि मुल्तान एक जिंदा शहर है। जितने भी बाइकर्स होंगे उन्हें मुल्तान, अंदरून मुल्तान जो है एक्सप्लोर करवाएगी। इस इवेंट का मकसद यही है मुल्तान जैसे कदीमी शहर को जो है लोगों तक पहुंचाया जाए कि इसमें क्या क्या चीज़ें ऐसी हैं, सकाफती चीज़ें, और कौन कौन सी ऐसी कदीमी बिल्डिंग्स हैं उनके बारे में लोगों। जी शुक्रिया अलिशबा, अपडेट करने के लिए। आगे बढ़े आपको बताएं, वुमेन यूनिवर्सिटी मुल्तान में 2 रोज़ा बैनुल-अक़वामी सीरत-उन-नबी कॉन्फ्रेंस का आगाज़ हो गया है। नौजवान नस्ल को दरपेश फिक्री और समाजी चैलेंजेस पर मुल्की और गैर मुल्की स्कॉलर्स ने अपने ख्यालात का इजहार किया। आइए आपको सुनवाते हैं। एक बड़ी तादाद में, बल्कि हमारी आबादी का जो गालिब हिस्सा है वो नौजवानों पर मुश्किल है। इस वक्त दुनिया में कई ममालिक इस हवाले से बहुत ही परेशानी के आलम में हैं कि उनके मुस्तक़बिल के लिए उनके पास उस दर्जे की नौजवान नस्ल उन्हें नज़र नहीं आ रही जो उनके तरक्की को आगे जारी रख सके। ये अल्लाह ताला का हम पर एक इनाम है और हमें इसको रियलाइज करना चाहिए। अब ज़रूरत सिर्फ इस बात की है कि हमारी नौजवान नस्ल का क़िबला दुरुस्त